ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब भी खैरियत से होंगे। शिकारियात सीरीज़ में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इसका उन्वान है गैंडे का बच्चा। इसके मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद जसीम ख़ान। गैंडे के शिकार के लिए फ़ौरन आओ। ये मेरे दोस्त एन का तार था जो मुझे टांगानिका के कस्बे मोशी में मिला। एन मेरा शिकारी दोस्त था। ऐसे पेशेवर शिकारी के साथ शिकार खेलने को मैं एजाज़ समझता था। इस बुलावे में मेरे लिए एक और कशिश भी थी, वो ये कि अपने एक देरीना राइफ़ल बरदार मैफानिका से मिलने का एक और मौका निकल आया था। मैफानिका तजर्बेकार राइफ़ल बरदार होने के अलावा ओबाश भी था और औरतों का दिलदादा भी। तार मिलने के 1 घंटे बाद मैं अपनी राइफ़लों और दीगर ज़रूरी सामान के साथ एन के हेड क्वार्टर में पहुंच गया। मालूम हुआ कि किसी अमरीकी चिड़ियाघर के लिए गैंडे के बच्चे की ज़रूरत है। चिड़ियाघर वालों ने उसके लिए मतलूबा कागजात और इजाज़तनामा वगैरह भी अपने ऑर्डर के साथ भेजा था। अफ्रीका के बड़े शिकार में गैंडे को सबसे कम ख़तरनाक दरिंदा समझा जाता है, हालांकि ये वाहिद जानवर है जो बग़ैर किसी इश्तियाल के हमला कर देता है। गैंडे की इश्तियाल अंगेज़ी की जो मुतफ़र्रिक़ तौजीहात पेश की जाती हैं उनमें एक काबिल फ़हम है, वो ये कि गैंडा दायमी कब्ज़ का मरीज़ होता है। एक बार एक डॉक्टर ने शिकार किए हुए एक गैंडे की अंतड़ियों का मुआयना करके इस मर्ज़ की निशानदही की थी। बाद में मुतअद्दिद मुर्दा गैंडों की अंतड़ियों और मैदों में ऐसी ही अलामात पाई गई। इसी मर्ज़ की वजह से गैंडे के मिजाज में चिड़चिड़ापन होता है। गैंडे का सींग इसी कीमत पर बिकता है जिस कीमत पर अपने यहाँ चांदी फ़रोख्त होती है। अफ्रीकी लोग सींग को पानी में पका कर पीते भी हैं। गो मैं इसके तिब्बी असरात के मुतालिक कोई राय नहीं दे सकता। एक बार मेरे राइफ़ल बरदार मैफानिका ने गैंडे के सींग को आग पर गर्म किया, फिर उसका एक टुकड़ा काट कर उबलते पानी में डाल दिया। जब वो खूब उबल गया तो मैफानिका ने प्याली भर कर मेरे आगे रख दी और इसरार करने लगा कि मैं ऐसे पी जाऊं। स्याह काले पानी से लबरेज प्याली में से बदबू उठ रही थी और जायका ऐसा जिसे मैं किसी और जायके से तशबीह नहीं दे सकता। मैंने प्याली पी डाली। मैं दिन भर के शिकार की थकन से शल था। रात भर बेसुध सोया रहा। सुबह उठा तो दिमाग बोझल और मिजाज में ऐसा बेमज़ा सा तासुर था कि शिकार पे गया तो नहायत आसान शिकार से भी निशाना चूक गया। मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि अफ्रीका में जाकर इस तरह की मखवी ग़ज़ाओं का तजर्बा ना ही किया जाए तो बेहतर है। बहरहाल मुझे ज़ोर देकर कायल करने की कोशिश की गई कि गैंडे का सींग उम्रे रफ्ता को वापस लाने में यकीनी मदद करता है। अफ्रीका के इस गोशे में एक हिंदू बनिए की दुकान थी। मैं वहाँ कभी कभार जाया करता था। शिकार की थकान के बाद अपनी मादरी ज़ुबान बोलने को बहुत जी चाहता था। यही एक बनिया था जिसके साथ उर्दू बोली जा सकती थी। वो मोटा ताज़ा बनिया था जिससे पता चलता था कि उसका कारोबार खूब चल रहा है। उसकी बीवी भी गोल मटोल सी थी, लेकिन उसके जिस्म में दिलकश किस्म की फुर्ती और चंचलपन था। मेरे पास गैंडे का एक सींग था। ये बनिया सींगों की खरीदो फरोख्त किया करता था। उसे मैंने सींग दिया तो वो मुझे हैरत ज़दा सी नज़रों से देखने लगा और पूछने लगा, मैं ऐसी चीज़ क्यों बेच रहा हूँ जिसके फ़वाइद इस कदर हैरान कुन हैं। मैंने उसे बताया कि मुझे जवानी की वापसी की निस्बत पैसों की ज़्यादा ज़रूरत है। उसने सींग को हाथ में लेकर अपनी बीवी की तरफ इश्तियाक भरी नज़रों से देखा, लेकिन मुझे दिलचस्पी सींग की नकद रकम से थी जो मैंने उस बनिए से हासिल कर ली। हाँ, तो मैं उस गैंडे के बच्चे की तरफ लौटता हूँ जो हमें अमेरिका के एक चिड़ियाघर के लिए ज़िंदा पकड़ना था। बच्चे को पकड़ने का एक ही तरीका था कि बच्चे वाली माँ को तलाश किया जाए और उसे मार कर बच्चे को पकड़ लिया जाए। आम शिकार की निस्बत ये काम आसान नहीं था, लेकिन हमें ये काम करना था। मेरे दोस्त एन ने एक जगह मुंतखब कर ली थी जो दलदल और सरकंडों की घनी झाड़ की वजह से गैंडों के लिए मिसाली जगह थी। हम वहाँ पहुँचे।
علاقے کا جائزہ لیا تو ہمیں گینڈوں کے بچوں کے بہت سے نقوش پا نظر آئے۔ ان کی ماؤں کے نقوش بھی ساتھ تھے، لیکن وہ بہت دن پرانے معلوم ہوتے تھے۔ ہمارا مسئلہ یہ تھا کہ ہمیں اس سائز اور عمر کا نظر آ جائے جس کی ہمیں ضرورت تھی۔ اس بچے کو پکڑنے سے پہلے اس کی ماں کو مارنا ضروری تھا، کیونکہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ بچے کو پکڑتے کس وقت اور کدھر سے ماں حملہ کرتے۔ اس صورت میں اسے گولی مارنا آسان نہ ہوتا۔ اس کے علاوہ ہمارا مسئلہ یہ بھی تھا کہ ہمیں صرف مطلوبہ بچہ اور اس کی ماں مل جائے اور وہ گینڈا یا گینڈے سامنے نہ آئیں جن کی ہمیں ضرورت نہیں۔ ہم ایک موزوں جگہ پر خیمہ زن ہو گئے۔ ہمارے ساتھ رسوائے زمانہ رائفل میفانیکا تھا۔ ہمارے کیمپ میں مقامی عورتیں آنے لگیں، جن میں زیادہ تعداد جوان لڑکیوں کی تھی، اور ان سب کی نگاہ کرم کا مرکز میفانیکا تھا۔ دوسرے ملکوں میں عورت کے جسمانی حسن کا معیار کچھ اور ہوتا ہے، لیکن وسطی افریقہ میں چوڑے چکلے کوہلوں والی عورت کو زیادہ حسین سمجھا جاتا ہے۔ معلوم نہیں یہ عورتیں اس حسن کو اس قدر زیادہ پھیلانے کے لیے کیا کیا جتن کرتی ہیں۔ مجھ جیسے غیر افریقی آدمی اس غیر قدرتی حسن سے مسحور ہونے کی بجائے خوفزدہ ہو جاتے ہیں۔ بہرحال حسن و جوانی کا یہ ملاپ ہمارے میفانیکا کا من پسند تھا، اور اتنی ساری لڑکیوں کو بیک وقت پرامن رکھنے میں وہ بڑا ماہر تھا۔ اس کی بدقسمتی یا خوش قسمتی کہ اس کے حرم میں 18 برس کی عمر کی ایک نئی لڑکی آ گئی جو دوسری لڑکیوں سے زیادہ دلکش تھی۔ میفانیکا نے تمام تر توجہ اس کی طرف کر دی۔ اس کے اثرات میفانیکا کے چہرے اور جسمانی صحت پر ظاہر ہونے لگے تھے، اور ہم دیکھ رہے تھے کہ اس کا دم خم ختم ہوتا جا رہا ہے۔ ایک دن میں دن بھر گینڈے کے بچے کی تلاش اور سراغ رسانی سے تھکا ماندہ سونے کی کوشش کر رہا تھا کہ میفانیکا کے حرم سے، جو ایک گھنے پیڑ تلے آباد تھا، نسوانی کہکہوں کی بے ہنگم چل ترنگ سنائی دینے لگی۔ میفانیکا ہر رات کی طرح راجہ اندر بنا بیٹھا تھا۔ اچانک یہ کہکہے عتاب آلود آوازوں میں بدل گئے۔ میفانیکا کے حرم میں دنگا فساد شروع ہو گیا۔ اس قہر بھرے شور و غوغا میں دھپ دھپ کی ایسی آوازیں سنائی دیں جیسے کسی کو ڈنڈوں سے پیٹا جا رہا ہو۔ میفانیکا کی حسینائیں گالیاں بھی بک رہی تھیں۔ اس قیامت خیز ہڑبونگ میں مجھے میفانیکا کی دبی دبی آہ و بکا سنائی دی۔ ذرا دیر بعد یہ مارکا آرائی بھاگتے قدموں میں بدل گئی، اور بھاگتے ہوئی آوازیں جنگل میں غائب ہو گئی۔ صبح کے وقت جب میفانیکا میری رائفل اٹھانے آیا تو وہ یکسر بدلا ہوا انسان تھا، بجھا بجھا پٹا ہوا انسان۔ اس کا مزاج بے ٹھکانہ سا تھا، جیسے اپنی مخصوص خوش مزاجی کو کہیں جنگل میں بھول آیا ہو۔ وہ اداس اداس ہمارے ساتھ چل پڑا۔ اس روز ہم نے گینڈے کے ایک بچے اور اس کی ماں کے پاؤں کے تازہ نشان دیکھے، جو ہمیں ایسی دلدلی جگہ تک لے گئے جہاں سرکنڈے بہت گھنے تھے۔ یہ علاقہ کوئی 50 مربع گز ہوگا۔ ہم اس کے گرد گھومے تو ایک اور گینڈے کے پاؤں کے نشان بھی مل گئے، جن کے مطابق وہ بھی سرکنڈوں کے اندر چلا گیا تھا۔ اس علاقے کے ایک طرف تو کھلا میدان تھا، اور باقی اطراف میں 40-50 گز دور گھنا جنگل شروع ہو جاتا تھا۔ ہم جانتے تھے کہ ہم نے گینڈوں کو چھیڑا تو وہ میدانی علاقے کی بجائے گھنے جنگل کا رخ کریں گے، چنانچہ ہم نے گھنے جنگل کی سمت مورچے باندھنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس جگہ سے ذرا پرے کیکر کی قسم کا ایک درخت تھا۔ ہم نے میفانیکا کو اس درخت کے قریب بھیج دیا اور اسے کہا کہ سرکنڈوں کے اندر پتھر پھینکتا رہے اور جس قدر شور مچا سکتا ہے مچائے، اور اگر گینڈا اچانک نکل آئے تو وہ کیکر پر چڑھ جائے۔ میں اور این نے پوزیشنیں سنبھال لیں اور فیصلہ کیا کہ مادہ گینڈا جس کے قریب آئے یا جس کی زد میں آ جائے وہ فائر کر دے، بشرط یہ کہ بچہ مطلوبہ سائز اور عمر کا ہو، اور اگر نر گینڈا پہلے نکل آئے تو گولی چلانے کے بجائے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ ہمارے پاس صرف ایک مادہ گینڈا مارنے کا لائسنس تھا۔ میفانیکا پتھر پھینکنے اور غل مچانے لگا۔ اس کام میں وہ اس قدر محو ہو گیا کہ اپنی جگہ سے اٹھ کر سرکنڈوں کے قریب چلا گیا۔ اس کے پتھروں نے خاطر خواہ کام کیا، اور سرکنڈوں کے اندر ہم نے 2 جگہوں پر
हलचल देखी। अचानक गैंडे की हैबतनाक गरज सुनाई दी। इसके साथ ही एक गैंडा नमूदार हुआ और मेफानिका की तरफ भागा। मेफानिका दरख्त से 10 गज दूर था। वो सुन्न होके गैंडे को देखने लगा। उसमें और मौत में फासला तेजी से कम हो रहा था। मेफानिका का मेफानिका अचानक घूमा और दरख्त की तरफ भागा। हमने उसे इस कदर तेज भागते कभी नहीं देखा था। इधर मेफानिका दरख्त तक पहुंचा और गैंडा उस तक पहुंच गया। मैं और एन ऐसी जगह थे कि गैंडे पर गोली ना चला सकते थे, क्योंकि मेफानिका भी हमारे फायर की जद में था। गैंडे और मेफानिका में बज़ाहिर कोई फासला ना था। खैरियत गुजरी। मेफानिका और गैंडे के दरमियान बमुश्किल 1 इंच फासला रह गया था कि वो दरख्त पर चढ़ गया और गैंडा जंगल में गायब हो गया। हम मेफानिका की मिजाज पुरसी करने लगे तो उसने पीछे से अपनी फटी हुई पतलून हमें दिखाई और कहा, ज़रा देखिए कमबख्त कितनी ज़ोर से सींग मार गया है, शायद खाल उतर गई है। उसके पीछे वाकई गहरा और लंबा निशान था, लेकिन हमने उसे बताया कि ये निशान ताज़ा नहीं बल्कि ये उन डंडों की चोटें हैं जो उसने रात लड़कियों के हाथों खाई हैं। लेकिन मेफानिका मानने पे आमादा ना था। हमने हिसाब को ठिकाने लाने के लिए सिगरेट सुलगाए और ज़रा देर बाद सरकंडों के उस घने टुकड़े के गिर्द पाँव के निशान देखे। हमें मुसरत हुई कि गैंडे का बच्चा और उसकी माँ अंदर ही थे, क्योंकि उनके पाँव के निशान नापैद थे। दिन के 10 बज रहे थे। हमने शाम का अंधेरा गहरा होने तक सरकंडों में पत्थर फेंके, शोर मचाया और मादा गैंडे और उसके बच्चे को बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन बेसूद। हम कैंप में वापस आ गए। उस रात कैंप में सकूत तारी रहा। मेफानिका का हरम उजड़ चुका था, खामोशी क्यों न होती। दूसरी सुबह हम सरकंडों के खित्ते में गए तो नकुशे पास से पता चलता था कि गैंडा और बच्चा रात के वक्त निकल गए हैं। हम कई मील तक उन नकुश की रहनुमाई में चलते गए, लेकिन आगे सख्त ज़मीन आ गई और हम नाकाम लौट आए। कैंप में हमें 2 हफ्ते गुजर गए थे। अब तो एसाबी थकान हमें बेहाल करने लगी थी। शेर और हाथी तो बहुत मिल जाते थे, लेकिन हमारे पास उनके शिकार का लाइसेंस नहीं था। लिहाजा हमारी ज़िंदगी में कोई और तफरीह भी ना रही। रोज़ाना गैंडे के बच्चे की तलाश में मारे मारे फिरना, बिखरे हुए नर गैंडों के हमलों से बचना और शाम को नाकाम लौट आना हमारी रूहों को भी थका रहा था। इतने में एन को गंठिए का आरसा ले बैठा। वो चलने फिरने के काबिल ना रहा और मैं अकेला ही गैंडे के बच्चे की तलाश जैसा जानलेवा काम करने लगा। चौथे दिन सुराख मिल गया। हम यानी मैं और राइफल बरदार वगैरह सुबह सवेरे निकल गए और पानी के कई ज़ख़ीरे देख डाले। हमें एक गैंडे और उसके बच्चे के ताज़ा नकुशे पा नज़र आ गए। हम उन्हें देखते आगे बढ़ने लगे। ये निशान घनी झाड़ियों और बेलों के ऐसे टुकड़े के अंदर चले गए जिनके अंदर जाना हमारे लिए मुमकिन ना था। लेकिन आगे जाकर ये निशान फिर नज़र आए, जिनसे ज़ाहिर होता था कि माँ बच्चा हमसे ज़्यादा दूर आगे नहीं। हम मोहतात होके चलने लगे। ज़रा आगे फिर दलदल और झाड़ियाँ आ गई। हम ज़रा दम लेने को रुक गए। अचानक मादा गैंडा निकल आई। हम चौंक कर संभले, लेकिन वो हम पर हमला करने की बजाय दुल्की चाल भागती दूसरी सिमत जा रही थी। उसका बच्चा साथ था, लेकिन बच्चा हमारे फायर की जद में था, इसलिए मैं फ़ौरन फायर ना कर सका। हालांकि फ़ासला बमुश्किल 20 गज़ का था। इससे ज़्यादा आसान निशाना कम ही मिला करता है। मादा झाड़ियों में दाखिल होने लगी तो उसके जिस्म का वो हिस्सा मेरे सामने नहीं था जहाँ मैं गोली मारना चाहता था, लेकिन वक्त ना था, इसलिए मैंने फायर कर दिया। गोली खाकर वो लरसी, लेकिन अपने बच्चे के साथ घनी झाड़ियों में रूपोश हो गई। मैंने एक और कारतूस भरा और अपनी पार्टी को साथ लिए टपकते खून के निशानात को देखते कोई 1 मील दूर निकल गया, लेकिन मादा गैंडा अभी तक कहीं गिरी हुई नज़र नहीं आ रही थी। हम चले जा रहे थे कि 10 गज़ परे की एक घनी झाड़ से निकलकर ज़ख्मी गैंडे ने हम पर हमला कर दिया। उसका बच्चा उसके साथ साथ दाएं पहलू की तरफ था। मैंने इंतहाई उजलत से उसकी गर्दन और बाएं कंधे के दरमियान निशाना बांधकर गोली चला दी।
گولی نشانے پر لگی اور گینڈے نے رخ بدل کر اپنے بچے کو دھکے سے گرا دیا اور جھاڑیوں کے جنگل میں غائب ہو گئی۔ بچہ بھی اٹھ کر اس کے پیچھے پیچھے بھاگ گیا۔ از سر نو خون کے گرے ہوئے قطروں کی رہنمائی میں گینڈے کے تعاقب سے پہلے میں نے پانی کی ساری بوتل پی ڈالی، پھر سگریٹ سلگایا اور تعاقب میں روانہ ہو گئے۔ اب کہ خون خاصا زیادہ تھا، جس سے تعاقب زیادہ آسان ہو گیا۔ کوئی 200 گز آگے جا کر ہم نے دیکھا کہ مادہ ایک جھاڑی کے قریب گری پڑی تھی۔ میں آہستہ آہستہ، نہایت ہی آہستہ آگے بڑھنے لگا، انگلی ٹریگر پر، ہونٹوں پہ دعا اور دل حلق میں اٹکا ہوا، لیکن مادہ مر چکی تھی۔ اس کا بچہ اداس اداس اور ڈرا ڈرا سا اس کے پاس کھڑا تھا۔ اس نے جب ہمیں یوں آگے بڑھتے دیکھا تو وہ بے تابی سے اپنی تھوتنی اپنے ماں کے پہلوؤں میں اور کبھی اس کے منہ پر مارنے لگا، جیسے کہہ رہا ہو، ماں اٹھو اور ان دشمنوں کو مارو۔ لیکن اس کی ماں کبھی نہ اٹھنے کے لیے گر پڑی تھی۔ جب ہم اور قریب چلے گئے تو اس ننھے سے بچے نے پھر اپنی ماں کو اٹھانے کی کوشش کی۔ ہم اور قریب چلے گئے تو ذرا جتنا بچہ جوان سال گینڈا بن گیا، اس نے بڑے گینڈوں کی طرح سر نیچے کیا اور گرج کر ہم پر حملہ کرنے کو بھاگا۔ گینڈے کے 400 پاؤنڈ وزنی بچے کی ٹکر کے نتائج بھی کوئی ایسے معمولی نہیں ہوتے، لہٰذا ہم چند ایک آدمی ادھر ادھر بکھر گئے۔ عجیب مضحکہ خیز منظر تھا کہ 3 پختہ عمر آدمی ایک بچے سے ڈر کر بھاگ رہے تھے۔ وہ ہمیں بھگا کر پھر اپنی ماں کے پاس جا پہنچا اور اسے تھوتنی مار مار کر اٹھنے کو کہنے لگا۔ ہم پھر قریب آ گئے تو بچے نے پھر ہمیں بھگا دیا۔ ہم دور چلے گئے تو بچہ پھر ماں کو اٹھانے کی کوشش کرنے لگا۔ 3-4 بار کی بھاگ دوڑ کے بعد میفانیکا نے بچے کو دبوچ لیا، لیکن وہ اس کی گرفت سے نکل گیا۔ ہم کوشش کرتے رہے کہ بچہ ماں سے دور ہٹ آئے، لیکن اسے ابھی تک توقع تھی کہ اس کی ماں اٹھ کھڑی ہوگی۔ میفانیکا نے ایک ترکیب استعمال کی، جس کے مطابق ہم مختلف سمتوں سے بچے کی طرف بڑھنے لگے۔ اب کہ بچہ میری طرف بھاگا اور میں اس کے آگے خاصی دور نکل گیا، میفانیکا نے جا کر اس کی ماں کے تھن پکڑ لیے اور ان پر جھکا۔ بچے نے دیکھ لیا، تھنوں پر بچے کے سوا کس کا حق ہو سکتا تھا۔ بچہ بھاگا گیا، میفانیکا ایک طرف ہو گیا، بچے نے تھن منہ میں ڈالا اور مری ہوئی ماں کا دودھ پینے لگا۔ ہم تینوں بیک وقت اس پر ٹوٹ پڑے۔ وہ تھن چھوڑنے پر آمادہ نہ تھا، اس کی ساری توجہ تھنوں پر تھی۔ ہم اسے گھسیٹتے ہوئے کوئی 100 گز دور لے آئے۔ آخر وہ بے بس ہو کر بیٹھ گیا۔ ہم نے بہت جتن کیے لیکن اسے اٹھا نہ سکے۔ میفانیکا اسے ہمارے حوالے کر کے اس کی ماں کے پاس گیا اور اس کے سینگ اور تھن کاٹ لایا اور بچے کے منہ کے آگے کر دیے۔ میفانیکا آگے آگے چل پڑا اور بچہ اس کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ پھر میفانیکا بھاگنے لگا اور بچہ بھی پیچھے پیچھے دوڑ پڑا۔ 2 میل تک بچہ اپنی ماں کے سینگ اور تھنوں کی بو پر بھاگتا گیا، لیکن میں اس پر مزید ظلم کرنے سے گریز کرنے لگا۔ میفانیکا اور اس کے ساتھیوں کو وہیں چھوڑ کر میں کیمپ آیا اور این کو اپنی کامیابی کی خوشخبری سنائی۔ ہم نے اپنا کیمپ وہیں منتقل کر لیا جہاں میفانیکا بچے کو بٹھائے ہوئے تھا۔ این اپنے ساتھ بچوں کو دودھ پلانے والی بوتلیں اور خشک دودھ کا ایک ذخیرہ لایا تھا۔ ہم نے بچے کو بوتل اور چوسنی سے دودھ پلانا شروع کر دیا۔ 4 دنوں بعد بچہ ہمارے ساتھ مانوس ہو کر ہمارے پیچھے پیچھے گھومنے پھرنے لگا۔ بعض اوقات وہ ہمیں پیار سے پیچھے سے ٹکر بھی مار دیا کرتا تھا، لیکن وہ عورتوں کو پسند نہیں کرتا تھا۔ کوئی عورت قریب سے گزر جائے تو وہ غصے سے اس پر حملہ کرنے کو بھاگ اٹھتا تھا۔ کوئی 1 ہفتے بعد ہم نے بچے کو نہایت اطمینان سے امریکہ بھیج دیا۔ اس نے گاڑی پر اور پھر جہاز پر چڑھتے کوئی ضد نہ کی۔ مجھے امید ہے کہ اس معصوم بچے نے اب تک مجھے معاف کر دیا ہوگا۔ اس کی آزادانہ زندگی میں انقلاب لانے کا ذمہ دار میں ہی تھا۔ اس کہانی کا ماخذ ہے سیارہ ڈائجسٹ، نومبر سن 1966۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اور میں میکے آئی ہوئی ہوں، اس لیے کہانیاں ذرا کم آ رہی ہیں، ہو سکتا ہے کسی دن ایک بھی نہ آئے اور کسی دن ایک آدھ آ جائے۔ تو انشاءاللہ 4-5 دن میں واپس چلی جاؤں گی، تو پھر آپ کو روٹین میں 1 یا 2 کہانیاں لازمی ملتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔
اللہ نگہبان.